अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जावेद फारूकी। दिन रह गए हैं दो और सियासत पड़ी हुई है बहुत ज़्यादा, इस सेंस में कि वैसे तो सियासत जो है वो खान साहब की सियासत जो है वो इक़्तिदार की सियासत, उसके तो जो मैंने पहले कहा कि दिन रह गए हैं दो दिन इक़्तिदार के रह गए हैं, और जिसमें आइदर वे जो भी फ़ैसला हो इक़्तिदार के हवाले से कि वो सर्वाइव करते हैं या चले जाते हैं, लेकिन सियासत इन 2 दिनों के अंदर जो है वो बहुत तेज़ है। यही 2-3 दिन हैं जिसमें इमरान खान भरपूर अपना ज़ोर लगा रहे हैं और नई से नई बात जो है वो अपनी ज़ंबील में से निकाल कर, कहते हैं ना वो उम्र यार की ज़ंबील, उसमें से ऐसे हाथ डालता था उम्र यार और जो चाहता था निकाल लेता था। तो आजकल खान साहब के पास जो है वो भी इश्यूज़ के हवाले से एक ज़ंबील है और उसमें हाथ डालते हैं। तो पहले उसमें से करप्शन और बदعنوانی और बैड गवर्नेंस के जो हैं वो निकाल रहे थे, इश्यूज़ निकाल रहे थे, और अब जबकि वो उनके ख़िलाफ़ एक चल चलाओ का दौर है तो वो उन्होंने ज़ंबील में हाथ डाला है और एक ख़त जो है वो निकाल कर उन्होंने दे मारा और कहा कि ये ख़त है जिस पे मुझे धमकी दी जा रही है। और मज़े की बात यह है कि इसमें अब वो एक बड़ी क्लियर लाइन ले रहे हैं और पहले तो हम ये बात कर लें कि ये इसलिए कर रहे हैं कि उनकी जो रुखसती, मुमकिन रुखसती जो है 2 दिन के बाद, इतवार का दिन उन्होंने खुद ही इसके लिए मुकर्रर कर लिया है। तो इतवार के रोज़ जो तहरीक अदम इत्तेमाद के हवाले से जो मतवक्के जो मुमकिन जो नताइज हैं वो जो सामने आएंगे, उसमें तो खान साहब की एक रुखसती है। उस रुखसती के बाद जो स्लोगन लेकर चलना है, इनफैक्ट इन दिनों में वो सारा ज़ोर लगा रहे हैं उस स्लोगन की तैयारी में। तो जैसे नवाज़ शरीफ निकले थे इस्लामाबाद से, तो मुझे क्यों निकाला का वो लेकर एक स्लोगन चले थे और उसमें उन्होंने ये कहा था कि मुझे प्रोसीडिंग जो थी वो तो शुरू हुई थी, अदालत में कार्रवाई तो शुरू हुई थी पनामा लीक्स के हवाले से, लेकिन निकाल दिया गया कामा पे, मुझे बेटे से तनख्वाह लेने पर निकाला गया। यानी उसे उन्होंने सम अप करके उन्होंने एक सादा फ़िक्रे में आम आदमी को उसे समझाने के लिए कहा कि देखें मुझे अपने बेटे से तनख्वाह लेने के जुर्म में कि उससे तनख्वाह क्यों नहीं ली और उसकी मुलाजमत क्यों की, इस पर मुझे निकाल दिया गया है। अच्छा, हालांकि वो इशू ये था कि वो उन्होंने वो अकामा जो था वो अपने जो भी गोशवारे हैं ये वो उसमें वो ज़ाहिर नहीं किया था और उन पर भी 62-63 का इतलाक़ हुआ और इसी वजह से वो नाअहल करार पाए। अब खान साहब जो हैं ये भी अब ज़ाहिर है, अब इक़्तिदार से अगर रुखसत होते हैं तो उसके बाद कोई ना कोई तो उनके पास अगली सियासत की बुनियाद होनी चाहिए ना। तो अब वो अपनी अगली सियासत की बुनियाद जो है वो तलाश कर रहे हैं और वो ख़त जो है वो लेकर मुमकिन तौर पर जब उसके बाद वो एक जाएंगे अवामी सियासत में जाएंगे, पब्लिक के पास जाएंगे, तो वो क्या लेकर जाएंगे? वो यही ख़त लेकर जाएंगे कि देखें ये ख़त है, ये धमकी अमेज़ ख़त है, ये आपके वज़ीर-ए-आज़म को ख़त लिखा गया, ये आपको ख़त लिखा गया, पाकिस्तानी कौम को इसमें जो है वो डिक्टेट करने की कोशिश की गई, धमकी देने की कोशिश की गई कि आपका मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म जो है उसे इस तरह से उतार दिया गया। और वो ये सारी एक्सरसाइज जो भी हुई है, इस सारी को उसका नतीजा करार दे रहे हैं और इसकी कड़ियाँ उसी से मिला रहे हैं कि ये उनके इशारे पर ही हो रही है, नंबर 1। नंबर 2 ये है कि उन्होंने एक बहुत क्लियर लाइन ले ली और कल एक रिकॉर्डेड स्पीच, जिसके अंदर एडिटिंग की गुंजाइश होती है, रिकॉर्डेड होती है इसीलिए है कि उसे एडिट कर लिया जाए, लेकिन उन्होंने रिकॉर्डेड स्पीच में भी अमेरिका का नाम लेके, ओह मैंने अमेरिका तो नहीं कहना था, नाम नहीं लेना था, नहीं एक मुल्क, यानी सीधा वो अमेरिका को पॉइंट आउट भी कर गए और अपना जो सियासी हरीफ है उसे अमेरिका को उन्होंने गर्दान दिया। और ये चीज़ जो है उनका ख्याल है कि एंटी अमेरिका सेंटिमेंट्स लोगों के अंदर बहुत ज़्यादा है और मैं जाके अमेरिका के ख़िलाफ़ नारा लगाऊंगा तो वोट बहुत ज़्यादा पड़ेंगे अगले इलेक्शन में, ये एक उनका ख्याल है। लेकिन पाकिस्तान के अंदर होता यह है कि पाकिस्तान के अंदर बिलाशुबा एंटी अमेरिका सेंटिमेंट्स हैं, लोगों के अंदर जज्बात होते हैं अमेरिका के ख़िलाफ़ कि किसी के बारे में कह दें कि वो अमेरिकी एजेंट है तो उसके ख़िलाफ़ एक नफ़रत होती है। लेकिन जो स्ट्रेटजिकली अमेरिका की पाकिस्तान के साथ एक बॉन्डिंग है और जो इनका एक तवील एक रफ़ाकत है, उसके अंदर अमेरिका के साथ ताल्लुकात पाकिस्तान के अंदर जो सियासी, सफारती और जो मुख्तदर हल्के हैं वहाँ पर बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो इस लिहाज से उन्होंने किया ये कि पाकिस्तान के अंदर जो ख़ारजा पॉलिसी के हवाले से बहुत ही एक इम्पोर्टेंट चैप्टर जो है
اس کو چھیڑا ہے انہوں نے، اور اچھے خاصے طریقے سے چھیڑا ہے، اور بطور وزیر اعظم پاکستان انہوں نے جو ہے اس چیز کو جو ہے انہوں نے ایڈریس کیا ہے، جس کا پاکستان کے جو سیاسی سفارتی اور جو سلامتی کے حلقے ہیں وہاں پر اسے تشویش کی نظر سے بھی دیکھا جا رہا ہے کہ یعنی یہ آپ خارجہ پالیسی کو آپ ایک اپنی سیاست کی بنیاد بنا رہے ہیں. ہو سکتا ہے یہ ایسے ہی ہو، لیکن ہم یہ دیکھتے ہی ہیں کہ کیا پاکستان کی سیاست، کیا پاکستان کی جو رولنگ ایلیٹ ہے، اشرافیہ ہے، کیا وہ متحمل اس چیز کی ہو سکتی ہے کہ اتنا بڑا بوجھ اٹھا لے کہ اس طرح کی پالیٹکس جو ہے اس کی بنیاد پر پاکستان کے اندر انتخابات ہوں اور پھر جو ہے وہ لیڈرشپ کا چناؤ ہو. میں یہ کمزور بات نہیں کر رہا کہ کرنے کو تو قوم ہے وہ ایک بڑا فیصلہ بھی کر سکتی ہے، وہ بالکل وہ سامراج کے خلاف بھی کسی کو نعرہ لگانے پر ووٹ دے سکتی ہے، اسے لا سکتی ہے. لیکن ہمارے ہاں اصل بات یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جتنا بھی پاکستان کی معیشت ہے یا دوسرے جتنے معاملات ہیں، وہ جو 70 سالہ جو تعلقات ہیں انہی کی بنیاد پر ہماری اکانومی کھڑی ہے. یا تو یہ ہے کہ آپ نے کوئی متبادل اس کا ارینج کر لیا ہو تو آپ اس طرح سے سوئچ کر جائیں، یہ تو ہو نہیں سکتا، نہ ہی دنیا میں کبھی ایسا ہوتا ہے. سو یہ بات سمجھ میں آنے والی نہیں ہے. سو کہنے کا مطلب یہی ہے کہ یہ 2-3 دن جو ہیں یہ پرائم منسٹر اسی بات پر لگا رہے ہیں کہ اپنا اگلا الیکشن کا، اپنی اگلی سیاست کا کوئی سلوگن جو ہے وہ تیار کیا جائے. اب ہم تھوڑی سی بات یہ کریں کہ پنجاب کے اندر جو ہے وہ کیا ہوگا اور کیا ہونے جا رہا ہے. اس میں آنے والے دنوں میں بہت زیادہ تیزی دیکھنے میں آ رہی ہے، اور ایک بات جو معلوم ہوا ہے وہ یہ کہ آصف علی زرداری پنجاب کی سیاست کے حوالے سے بہت زیادہ ایکٹیو ہو گئے ہیں، وہ بہت سرگرم ہیں. اور جو چودھری صاحبان کے ساتھ ان کا ایگریمنٹ ہوا اور جس کو انہوں نے بعد میں اس کو بریک اپ ہو گیا چند گھنٹوں میں ہی، اس حوالے سے وہ خاصے جذباتی بھی ہیں. اور کئی وہ جو ملنے والے لوگ ہیں ان سے ملاقات میں انہوں نے جو گفتگو کی ہے اس میں خاصا ایک انہوں نے چودھری برادران کے حوالے سے ایک دکھ کا اظہار بھی کیا ہے، اور اس بات کا بھی اظہار کیا ہے کہ اب ہم اپنی مرضی کی حکومت جو ہے وہ بنائیں گے، ہم دیکھیں گے کہ ہماری مرضی کے بغیر کون سی حکومت بنتی ہے. اور اس حوالے سے انہوں نے ایک کمیٹی بھی تشکیل دے دی ہے جس میں پنجاب کے بڑے ہیوی ویٹس اس میں شامل ہیں. ٹھیک ہے، اس میں قمر زمان قاہرہ ہیں، مختوم احمد محمود ہیں، راجہ پرویز اشرف ہیں، پھر یہاں کے پارلیمانی لیڈر حسن مرتضیٰ ہیں، اسی طرح گیلانی صاحب کے صاحبزادے ہیں حیدر گیلانی، ہاں ندیم افضل چند ہیں، ندیم افضل چند کو ایکٹیو کر دیا ہے پنجاب کی پولیٹکس میں. یہ لوگ آ کر یہاں بیٹھیں گے، اور اس سے پھر اگلی بات یہ کہ جب سنڈے کو اسلام آباد کا چیپٹر کلوز ہوگا، جب وہاں پر یہ سارے معاملات جو ہیں وہ کمپلیٹ ہوں گے، تو اس کے بعد آصف علی زرداری اپنی تمام ٹیم کے ساتھ، لاؤ لشکر کے ساتھ لاہور منتقل ہو رہے ہیں، اور لاہور میں وہ ڈیرے ڈالیں گے، اور لاہور میں آ کر وہ پنجاب کے اندر جو حکومت سازی ہے اس کے حوالے سے اپنا بھرپور کردار ادا کریں گے. ان کے بہت زیادہ جو ہے وہ تعلقات ہیں یہاں پر پنجاب کے اندر، اگرچہ ان کی سیاست جو ہے بہت محدود ہوگی پیپلز پارٹی کی، لیکن آصف علی زرداری کا کردار، اور اگر وہ اوپر جیسے وہ عدم اعتماد کی تحریک اگر کامیاب کر کے نیچے آئیں گے تو پھر اس کے بعد ان کا ویٹ اور کا اور ہی ہو جائے گا، اور ان کی شخصیت مزید جو ہے بڑی طاقتور اور کنگ میکر ٹائپ وہ بن کے آ جائیں گے. اس کے بعد جو ہے وہ جب یہاں آئیں گے تو اس کا امپیکٹ بالکل ایک ڈفرینٹ، جیسے میں نے کہا کہ ہوگا، اور وہ مختلف دھڑوں کے ساتھ جو ہے وہ باتیں کریں گے، گفتگو کریں گے، اور یہاں پر پھر حکومت سازی یہاں بڑی دلچسپ ہوگی. اگر اوپر میاں شہباز شریف جو ہے وہ وزیر اعظم بن جاتے ہیں تو پنجاب کے اندر جو ایک طے شدہ بات ہے، پھر مائنس شریفز کوشش ہوگی کہ مائنس شریفز کوئی فیس جو ہے وہ لایا جائے. اب اس میں ایک بات چلتے چلتے میں یہ کہہ دوں کہ یہ ضرور ہو رہی ہے پیپلز پارٹی کے اندر بھی کہ اگر مائنس شریفز اگر حکومت لانی ہے، اور اگر پیپلز پارٹی مرکز میں اس میاں شہباز شریف کو وزیر اعظم بنانے کے لیے اتنی لمبی چوڑی جو ہے اسٹرگل کر سکتی ہے، اور بماگے دوہل پیپلز پارٹی کی تمام لیڈرشپ آصف علی زرداری اور بلاول وزیر اعظم شہباز شریف کہہ کر انہیں پکارتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمارا اگلے پرائم منسٹر، ان کی پارٹی اتنا نہیں کہتی جتنا آصف زرداری اور بلاول بھٹو کہتے ہیں. اگر اوپر شہباز شریف وزیر اعظم بن جاتے ہیں تو اس کے بعد پنجاب میں اگر پیپلز پارٹی کو قربانی مانگ لیتی ہے تو اس کا جواب کیا نون لیگ دے گی؟
یعنی اگر وہ کہتے ہیں کہ اگر 10 سیٹوں والے پرویز الہی کے لیے ہم کہہ سکتے ہیں، زور لگا سکتے ہیں کہ آپ انہیں چیف منسٹر دیں، ہمیں کچھ نہیں، تو پھر پیپلز پارٹی کے پاس 7 سیٹیں ہیں، 7 اور 10 میں فرق ہی کتنا ہے؟ تو پیپلز پارٹی بھی کسی امتحان میں ڈال سکتی ہے مسلم لیگ نون کو، اور وہاں پر بھی یہ بات ہو رہی ہے کہ کیوں بھی اگر آپ کہتے ہیں کہ ترین گروپ کا چیف منسٹر ہو سکتا ہے، ہم خیال گروپ کا ہو سکتا ہے، علیم خان گروپ کا ہو سکتا ہے، تو پیپلز پارٹی کا کیوں نہیں ہو سکتا؟ اس لحاظ سے یہ باتیں اب اس طرف بھی یہ سلسلہ جو ہے، یہ گفتگو جو ہے چل پڑی ہے کہ پنجاب میں اگر یہ ہو تو وہ ایک پرانا خواب پیپلز پارٹی کا کوئی جیالہ بھی چیف منسٹر بنے، تو یہ بات کیوں نہ چھڑی جائے۔ لیکن یہ بہرحال یہ ابھی باتیں جو ہیں کافی اس میں ابھی وقت ہے، پہلے مرکز کی عدم اعتماد جو ہے وہ نمٹ جائے گی، تو اس کے بعد یہ پنجاب میں، اور جب وہ پنجاب میں اصل زرداری آئیں گے تو بڑا گھمسان کا جو ہے یہاں پر رن پڑے گا سیاسی، اور اس میں دیکھتے ہیں کہ آصف زرداری کس طرح سے اور شہباز شریف مل کر کس طرح سے مرکز کے بعد پنجاب میں کیا شکل بناتے ہیں، کیا سیٹ اپ بناتے ہیں، یہ آنے والے دنوں میں بہت جلد واضح ہو جائے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ آئندہ ولاگ تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔